مرحبا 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 ہاں افتخار مدینہ چراغ حرم افتخار مدینہ چراغ حرم ابر میلا تشریف شاہ امم افتخار مدینہ چراغ حرم ابر میلا تشریف شاہ امم میری نظروں نے دیکھے جو نوری قدم میری نظروں نے دیکھے جو نوری قدم جھوم کر قبر میں جھوم کر قبر میں میں بھی کہنے لگا مرحبا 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 ہاں مرحبا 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 شفیع روز قیامت حسین کے نانا کریں گے میری شفاعت حسین کے نانا کریں گے میری شفاعت حسین کے نانا مریا آرزو ہے کہ اٹھ کر میں نعت پڑھے نے لگو میرا آرزو ہے کہ اٹھ کر میں نعت پڑھے نے لگو جب آئے خبر میں حضرت حسین کے نانا جب آئے خبر میں حضرت حسین کے نانا جمیل ہے پھر دونوں